અને પુત્ર ઓર ઠેકડી વિરોધ મે દ્વાર કર્યા કરો કે પુત્ર કેદા દ્વાર સે થી બન જડી હે ઓ કે મૈયર કે વારસ કે મૈયર કે વારસ પુત્ર કેદા ઓ કુરાન કે મુખાત ક્યો કરતે હો કુરાન કહે રહે અપને સુનો હઝરે ઉઠા જાય બેટે કા યે ઈચ્છા હે તો બેટે કે દોષ છે અને બેટી કા કુરાન કે મુખાત તો મત કરો
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Yeah.
मेरा भी शॉट बीच नहीं हो ठीक है सोना ना चाहिए था मैंने रंग संग की ताली ला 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 पढ़ने वाले हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं हर वो मजलूम के अमैती हैं जो इंसान है जन्मा वो है तो अल्हम्दुलिल्लाह की बड़ी अजमत है आओ मिल के अपना एहतजाज दुनिया को बताएं اے دنیا والو سن لو مل لا کر جیت مظلوم کی ہوتی ہے مل لا کر کامیابی مظلوم کی ہوتی ہے لیکن آج جو فلسطین میں ہو رہا ہے وہ بیان کے قابل نہیں ہے بچوں کے ساتھ عورتوں کے ساتھ کوئی پرسان حال نہیں ہے اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے ہماری ریاستیں ہماری حکومتیں پوری دنیا اقوام متحدہ باقی ممالک کتنے ہیں کوئی ان کا حامی نہیں ہے جرم کیا ہے ان کا جرم ان کا یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں محمد و رسول اللہ پڑھتے ہیں یہ کفر الہاد جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں تو اسلام کے خلاف ہوتے ہیں تو کم از کم مسلمان ریاستیں ان کو چاہیے کہ وہ اکٹھی ہوتے ان فلسطین مظلوموں کی آواز بن سکیں جب آواز بنے ایک دن آئے گا جس دن وہ مہدی پر حق وہ نمائندہ خدا وہ راہبر ہمارا راہبر آئے گا تو پھر پتا چلے گا کہ پوری دنیا میں حکومت جو ہے وہ مہدی پر حق کی ہوگی جب مظلوم مظلوم نہیں رہے گا ظالم کا مطالب ہوگا تو آپ سے التماس ہے ہم احتجاج کاٹ کروانے آئے ہیں حکومت کے قانون تک اپنی آواز پہنچانے آئے ہیں کہ ہم مظلوموں کے حامی تھے ہیں انشاءاللہ مظلوموں کے ساتھ ہیں ہماری جان ہمارا مال ہم بھی ہماری اولاد ہم خود مظلوموں کے ساتھ ہیں اور خالق مظلوموں کا حامی اولاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ 56 اسلامی ممالک کی اجتماعی فوج سو رہی ہے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں 56 اسلامی ممالک کی فوج بنانے والوں سے کہ کیا فلسطینی مسلمان نہیں ہے اگر فلسطینی مسلمان ہیں اور سنی مسلمان ہیں تو پھر کیوں فوج ہو رہی ہے 56 ممالک اپنی فوج کا صرف ایک ایک دستہ صرف ہر ملک ایک دستہ وہ بھیجیں تو اسرائیل کے دانت کھٹے ہو جاتے ہیں لیکن یہ 56 اسلامک ممالک کی خاموشی ہے کیا وجہ ہے کیا یہ ڈالر کی چمک تو نہیں جو 56 اسلامک ممالک تو خاموش کر کے بیٹھ گئی ہے کوفیا جیسی خاموشی ناقابل برداشت ہے یہ کوفیا جیسی خاموشی اچھی بات نہیں میں مطالبہ کرتا ہوں حکومت وقت اسلامی جمہوریہ پاکستان سے کم سے کم اقوام متحدہ میں اس آواز کو بلند کریں مسلمان ایک جسم کی مانند ہے اور جسم کے کسی حصے کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم اس کو محسوس کرتا ہے ہم یہ فرمان کیوں بھول چکے ہیں یہ خاموشی مانی حیث ہے یہ ڈالر کی چمک ہے وزیر اعظم صاحب چیف آف آرمی اسٹاف صاحب ایران پہ بھی پابندیاں لگی ہیں دہائیوں سے لگی ہوئی ہیں لیکن ایران پاکستان سے زیادہ ترقی یافتہ ملک ہے ہم روکھی سوکھی کھا لیں گے لیکن کوفیا جیسی خاموشی اختیار نہ کرے کم سے کم شیعہ اور سنی قوم آپ کے ساتھ ہے کوشش کریں کہ اقوام متحدہ میں
ہمارے جسم کا حصہ جو فلسطین ہے اس کی حمایت میں آواز بلند کریں اس کے ساتھ ہی میں سینئر نائب صدر ضلع گجرات جناب سید راشد علی عباس صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ قرارداد پیش کریں اسرائیل کو آگ لگا دیں گے تباہ کر دیں ٹھیک ہے بھائی آگ لگا تباہ کر دیں گے آگے ناچ جا کے ایک بار موٹر چالو کرا دے گا یار پانی تو چلو آئے گا تو آپ ایک بار چلا کے بس بس ٹھیک ہے پونا کا وہ پانی تو پا کے نا تو پھر کنیکشن کر چلو کوئی گل پیمنٹ کی نہیں میرا پرابلم یہ جی میں فون تو سمجھ لیا اگر یہ پیسے لے لو نہیں تو پیسے چاہتے نہیں پورا آ جاؤ صدر تھانے کے بالکل نال میں فون دکھتے کھلوتے ہیں آ کے پیسے میرے کو لے لو گل کرا دو السلام علیکم ہاں بھائی آپ کے پاس پیسے ہیں اگر پیسے نہیں ہیں تو آپ موٹر لے جو بھائی کو میں پیسے دے دوں میں پل کے اوپر کھڑا ہوں Thank you.
أمريكا.